کیا مریم اور بلاول کے جو ابا ہیں وہ اس کے قصوروار نہیں ہیں کہ جب جس کو اپرچونٹی سیڑھی چڑھنے کی موقع ملتا تھا پارلیمان پیچھے پھینک کے وہ راستہ اپنا لیتے تھے؟ میں سمجھتا ہوں, دیکھیں ندیم ملک صاحب, یہ سانپ اور سیڑھی چلتا رہا نا, انہوں نے بالکل غلطیاں کی ہوں گی اور تمام سیاسی جماعتوں نے کی نہیں, بالکل بالکل کی ہوں گی. میں یہ کہتا ہوں کہ آئیے آئیے, اگر غلطیاں کی ہیں, لیٹ اس سیٹ اپ اے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن. غلطیاں کس نے نہیں کی اور کس کی غلطیاں بھاری ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں, نواز شریف نے غلطیاں کی ہیں, اگر میں یہاں گنوانا نہیں چاہتا, ہماری پارٹی نے غلطیاں کی ہیں, کیا ہمارے سیکیورٹی کے اداروں نے غلطیاں نہیں کی؟ یقیناً کی, انہوں نے کی ہیں نا غلطیاں, تو کیوں نہ ایک سے ایک آپ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بناؤ. میں آپ سے بتاؤں, پاکستان کو سب سے بڑا نقصان کس نے پہنچایا؟ یہ جو کرپشن کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, یا فار ایگزامپل آپ کے ملک سے نیوکلیئر پرولیفریشن ہو گئی ہے تین ممالک, آپ نے ایٹمی اسلحہ لوگوں کے بھیجا ہے, آپ نے کارگل پر چڑھائی کی ہے, آپ نے آپ نے اس ملک میں دہشت گردوں کو پالا ہے. آؤ ایک حساب کتاب کریں سر, آؤ آنیسٹلی حساب کتاب کریں.